दोस्तों, रोड के किनारे पुलिस को एक लावारिस मोबाइल फोन मिलता है। जब पुलिस उस फोन को उठाती है और उसको खोलने की कोशिश करती है, लेकिन उस पर पैटर्न लॉक और फिंगर लॉक लगा होता है। लिहाजा पुलिस की ये आदत होती है, बल्कि यूं कह लीजिए कि पुलिस की ट्रेनिंग में ये शामिल होती है कि अगर कोई भी चीज पुलिस को नजर आ जाए तो वो उसे शक की निगाह से देखे। लिहाजा उस पुलिस वाले ने भी उस फोन को खोलने की कोशिश की, लेकिन जब नहीं खुला तो पास के दुकान में जाकर उसका लॉक तोड़वाया और धीरे धीरे जब वो फाइल को चेक करने लगी तो गैलरी में जाकर ऐसी ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आई जिसे पुलिस वाले देखकर चौकन्ने हो गए। उनके भी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था, उनके भी रोंगटे खड़े हो जा रहे थे कि एक इंसान इतना वहशी और दरिंदा कैसे हो सकता है। लिहाजा उस फोन को लेकर जब वो अपनी टीम मेंबर के पास पहुंचते हैं और उस फोन के बारे में अपने साथियों को बताते हैं और जब फोन खोलकर सबको दिखाते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं आश्चर्यचकित रह जाते हैं कि एक इंसान इतना वहशी कैसे हो सकता है, आखिर इसके पीछे रीजन क्या है। लिहाजा पुलिस वाले फौरन दो पुलिस की एक टीम तैयार करती है और कहा जाता है कि इस फोन का पता लगाया जाए कि ये फोन किसका है और इसका मालिक कौन है। तभी जाकर पता चल पाएगा कि इसके अंदर जो तस्वीरें हैं वो किसकी है और किन किन लोगों की है। दरअसल उस फोन के अंदर जो तस्वीरें थी उन तस्वीरों में ये था कि कहीं सर कटा हुआ है तो कहीं पैर कटा हुआ है, तो इंसानी जिस्म के अलग अलग हिस्से उसमें मौजूद थे। लिहाजा पुलिस वाले भी कहीं ना कहीं ये सोचने पर मजबूर थे कि जो इंसान ये काम किया है वो वाकई बहुत ही बड़ा दरिंदा और वहशी होगा। आइए इस घटना की पूरी सच्चाई को जानते हैं, तब तक आप इस वीडियो को एंड तक देखें। आदाब, नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद अजमत, आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरी। दोस्तों, 17 सितंबर 2017 की बात है जब रूस के एक शहर के रोड के किनारे एक मोबाइल फोन एक पुलिस वाले को मिलता है। लिहाजा वो पुलिस वाला उस फोन को उठाता है और उसको खोलने की नाकाम कोशिश करता है, लेकिन उस पर दो तरह का लॉक लगा होता है, एक पैटर्न लॉक होता है, दूसरा फिंगर लॉक होता है। पास के दुकान पे जाकर जब उसका लॉक तोड़वाते हैं और उसको खोल कर देखने की कोशिश करते हैं कि इस फोन के अंदर क्या क्या सामग्री है और ये फोन का मालिक कौन है, किसका फोन है, गलती से गिर गया है या फिर किसी ने छीन लिया है, जो भी हो सकता है इसके पीछे के रीजन वो जानने की कोशिश करते हैं। धीरे धीरे जब एक एक फाइल खोलना शुरू करते हैं, टटोलना शुरू करते हैं, तो गैलरी में जब पहुंचते हैं तो गैलरी की तस्वीरें देखकर पुलिस वाले के भी होश बाख्ता हो जाते हैं। दरअसल उस गैलरी के अंदर सर कटा हुआ, पैर कटा हुआ, इंसानी मांस के टुकड़े अलग अलग जगहों पर रखे हुए, बिखरे हुए उस तस्वीर में नजर आता है। लिहाजा इस फोन को वो अपनी टीम के पास लेकर जाते हैं और उनके जो सीनियर होते हैं उनको दिखाया जाता है। जब वो उसकी बारीकी से मुआयना करते हैं, जांचते हैं, तो उनको समझ में आता है कि इसके पीछे कोई ना कोई ऐसा कारण है जो हमारी नजरों के सामने आ नहीं रहा है। लेकिन जब इसकी गहराई में जाएंगे तो यकीनन कुछ ना कुछ निकल कर सामने आएगा। फौरन वो दो पुलिस वाले को उसके साथ कर देते हैं और कहते हैं कि पता लगाओ इसका मालिक कौन है। जब उसको ट्रेस किया जाता है उस फोन के लोकेशन को और उस फोन के बारे में पता लगाया जाता है कि ये फोन किस शॉप से खरीदा गया है, उसके बिल पर जब नाम चेक किया जाता है तो नाम लिखा होता है दिमित्री। दोस्तों, जब उस दिमित्री के घर के पास पुलिस वाले पहुंचते हैं तो उस घर के पास माहौल बिल्कुल नॉर्मल होता है, बिल्कुल शांत माहौल होता है। हालांकि पुलिस वाले ये सोच रहे थे कि जिसका ये फोन होगा वो यकीनन घर पर ताला मारकर निकल चुके होंगे या कहीं रुपोश हो गए होंगे अपने आप को पुलिस से या दुनिया की नजरों से बचाने के लिए, हो न हो कहीं उसका पोल खुल न गया हो। लेकिन ऐसा कुछ भी मामला नहीं था। जब पुलिस वाले दरवाजे पर दस्तक देते हैं तो एक आदमी बाहर निकलकर पुलिस से पूछते हैं कि आप कौन हैं और आप किसको ढूंढ रहे हैं। लिहाजा पुलिस वाले उसकी बातों पर ध्यान नहीं देते और वो घर के अंदर दाखिल हो जाते हैं। वहां एक खूबसूरत महिला बैठी होती है, वो सवाल जवाब करने लगती है तो पुलिस वाले सर्च वारंट दिखाते हैं और कहते हैं कि हमें इस घर की तलाशी लेनी है। जब पुलिस वाले घर की तलाशी ले चुके होते हैं उनको कहीं से कुछ भी नहीं मिलता। दरअसल
جو کچھ تھا وہ سب ایک فریج میں رکھا تھا۔ جب پولیس والے فریج کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ مہیلا ویرودھ کرنے لگتی ہے اور کہنے لگتی ہے کہ آپ پورے گھر کی تلاشی لے لیے، آپ کو کچھ بھی نہیں ملا، لہٰذا آپ فریج کو کھولنے کی کوشش بالکل بھی نہ کریں، اس لیے کہ فریج کے اندر میری کھانے پینے کی بہت ساری چیزیں موجود ہیں۔ پولیس والے کہتے ہیں کوئی دقت کی بات نہیں، میں صرف ایک بار دیکھ لوں گا، اپنی تسلی کر لوں گا، پھر میں چلا جاؤں گا۔ لہٰذا جیسے ہی پولیس والے فریج کو کھولتے ہیں تو ان کی بھی آنکھیں حیرت سے کھلی رہ جاتی ہیں۔ دراصل جو پولیس والے نے تصویروں میں دیکھی تھی وہ سیم نظارہ اس فریج کے اندر تھا۔ اس فریج کے اندر کہیں سر کٹا ہوا تھا، کہیں پیر کٹا ہوا تھا، کہیں ہاتھ کے پنجے تھے تو کہیں انسانی مانس کے ٹکڑے تھے اس کے اندر رکھے ہوئے۔ اور تعجب کی بات یہ ہے کہ وہ مہیلا ایک بیڈ پر بیٹھی تھی اور پکوڑے کھا رہی تھی اور ساتھ میں اچار بھی تھا۔ جب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ مانس کے ٹکڑے کس کے ہیں تو وہ کچھ بھی جواب نہیں دیتی۔ دراصل اس کے گناہ جو ہے وہ پولیس کے سامنے آ چکا تھا اور وہ اس حالت میں نہیں تھی کہ پولیس کو بتا سکے، لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو پولیس سے بچانے کی اور نہ گھبرانے کی وہ ناکام ایکٹنگ کر رہی تھی۔ لیکن پولیس والے کو ثبوت مل چکا تھا اور یہ ظاہر ہو چکا تھا کہ یہ لوگ انسان کے نام پر وحشی اور درندے لوگ ہیں۔ دراصل ان دونوں کو گرفتار کر کے پولیس اسٹیشن لایا گیا اور جب پولیس چوکی میں دونوں سے پوچھا گیا، چھان بین کیا گیا تاکہ ایک چارج شیٹ تیار کر کے کورٹ میں سبمٹ کیا جا سکے۔ جب اس سے پوچھنا شروع کیا تو اس نے بہت ہی چونکانے والا انکشاف کیا، ایسا انکشاف کیا کہ جسے سن کر پولیس والے بھی چونک گئے کہ انسان کے شوق اتنے وحشیانہ اور درندے والا کیسے ہو سکتا ہے۔ دراصل اس کا پتی بتانے لگا کہ 1999 میں اس نے پہلا خون کیا، خون بھی اس لیے کیا کہ اس کی بیوی کو انسانی مانس کے پکوڑے کھانے کا، اچار کھانے کا اور طرح طرح کے پکوان کھانے کا شوق تھا۔ جب وہ یہ کھا لیتی تھی تو اس کے اندر ایک الگ سی فیلنگ آ جاتی تھی، اس کا ایک الگ ہی رنگ روپ نظر آتا تھا، اس لیے وہ پتنی کے ہاتھوں مجبور تھی، یا یوں کہہ لیجئے کہ وہ اپنی پتنی کے پیار کے چکر میں اتنا اندھا تھا کہ اسے یہ بھی سمجھ نہیں آتا تھا کہ اپنی پتنی کے لیے جو وہ کر رہا ہے وہ اس کو سلاخوں کے پیچھے بھی بھیج سکتا ہے۔ لہٰذا پہلی بار وہ ایک ایلینا نام کی لڑکی کا خون کیا اور اس کے مانس کے ٹکڑوں کا پکوڑا اور اچار بنا کر اس مہیلا نے کھایا۔ حالانکہ اس ایلینا نام کی لڑکی کی پولیس والے کو بہت دنوں سے تلاش تھی، لیکن اس کی تصویر اس کے گھر میں ملی۔ ایسے کر کے ان دونوں پتی پتنی نے 31 لوگوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور اس کے مانس کے ٹکڑوں کا طرح طرح کے پکوان بنا کر دونوں نے کھائے۔ حالانکہ پولیس والے نے سارے ثبوت اکٹھا کرنے کے کوشش کیے، لیکن ایک ثبوت مل سکا، وہ ایلینا نام کی لڑکی کا، جس نے وہ قبولا۔ کورٹ کو ثبوت چاہیے ہوتا ہے، بنا ثبوت کے کورٹ کسی کے بیان پر یا پھر کسی کے زبانی بیان کے آدھار پر سزا نہیں دے سکتی۔ دراصل اس کا جو پتی دمتری ہوتا ہے اس کے خلاف تو ثبوت ملتا ہے، لیکن اتنے ثبوت نہیں ہوتے ہیں کہ ان کو تختہ دار یعنی پھانسی تک پہنچانے کے لیے کافی ہو۔ لہٰذا 11 سال کی اس کو سزا ملتی ہے، لیکن 2019 میں جیل کے اندر ہی اس کی موت ہو جاتی ہے۔ اس کے موت کے عوض اس کی پتنی نتالیہ کو 3 ملین روبل ملتے ہیں، اور اس کی پتنی کے خلاف بھی جب جانچ کی جاتی ہے، چھان بین ہوتا ہے، پورے انویسٹیگیشن ہونے کے باوجود بھی اس کے خلاف ایک بھی ثبوت نہیں ملتا۔ دراصل وہ ثبوت کہاں سے مل پاتا؟ جتنے بھی ثبوت تھے ان ساروں کو مار کر پکوڑے کے روپ میں اس کے پیٹ میں جا چکا تھا، اور آپ سمجھ سکتے ہیں اس کے بعد کہاں گیا ہوگا، تو ثبوت اس کو کہاں سے ملتا؟ اس لیے شک کے آدھار پر اور پتی کو اکسانے کے آدھار پر ایلینا والے کیس میں اس مہیلا کو بھی تقریباً 11 سال کی سزا ہوئی، اور وہ 2029 میں 54 سال کی عمر میں وہ جیل سے باہر آ جائے گی۔ ایسے لوگوں کا سماج کے اندر رہنا یقیناً سماج کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ایسے بھی لوگ ہیں دنیا کے اندر جو اپنا شوق، اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے انسانوں کا بلی چڑھانے سے بھی گریز نہیں کرتے۔ دراصل آج کی جو گھٹنا ہے وہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے بھی درندہ لوگ ہمارے سماج میں، یا یوں کہہ لیجئے کہ انسانوں کے بیچ میں جیتے ہیں، اور اسی انسان کا خون کر کے اسی کا مانس کھاتے ہیں،
اسی کے گوشت کے طرح طرح کے پکوان بنا کر الگ الگ طریقوں سے ذائقے چکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور چکھتے بھی ہیں۔ ایسے لوگوں سے انسانیت کو ساودھان رہنا چاہیے، نہیں تو یہ انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا داغ بن سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ انسانیت کے لیے بدنما داغ تو ہے ہی، یہ آدم خور کو تو سر عام پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے یا گولیوں سے بھون دینا چاہیے، تاکہ ایسے بھی اگر کسی کے شوق ابھر آئے تو انہیں ایسے لوگوں سے سیکھ مل جائے کہ ان سے آنے والے پہلے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ دوستو، اس گھٹنا کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ آپ اپنا خیال رکھیں، سترک رہے، سرکشت رہے، ساودھان رہے۔